अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ जनाब। आज देखते हैं कि सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैं कनाडा कैसे मूव हो सकता हूँ, हाउ आई कैन मूव टू द कनाडा, या हो सकती हूँ कि मैं कनाडा मूव कैसे हो सकती हूँ। इसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे कि जनाब ये सवाल तो कई दफ़ा पूछा गया है और इसके बहुत सारे तरीक़ेकार हैं। हर मुल्क का तरीका और उसका वेटिंग पीरियड या वेटिंग टाइम जो है मुख्तलिफ है, लेकिन इन जनरल मैं आपको बताऊंगा कि कनाडा कैसे मूव हो सकते हैं। ये कोई बहुत बड़ा मुश्किल काम नहीं है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि थोड़ा सा वेट टाइम हर जगह के लिहाज से, हर पासपोर्ट के ऊपर, हर नेशनैलिटी के ऊपर थोड़ा सा डिफरेंट है। तो जनाब सबसे पहला तरीका तो है टेम्प्रेरी वीज़ा, जिसको हम कहते हैं विजिटर्स वीज़ा। अगर अब विजिटर्स वीज़ा आपको मिल जाता है और शॉर्ट टाइम के लिए होता है, लेट्स से एटलीस्ट 3 महीने के लिए होता है, उसके बाद आप उसको चाहें तो एक्सटेंड कर सकते हैं। आप विजिटर्स वीज़ा के जो है एक अपना प्रोसेस है, उसको अप्लाई कर सकते हैं। canada.ca में जाकर के अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर जाकर के आपको पता लगेगा कि सारे प्रोसेस जो है वहाँ पे लिखा हुआ है। वहाँ पे फॉर्म की लिंक भी है, वहाँ से वो क्लिक करके आप फॉर्म भी फिलअप करके अप्लाई कर सकते हैं। फिर दूसरा तरीका है जनाब वर्क परमिट का। अगर आपको जॉब ऑफर होती है कनाडा के किसी हाजिर एम्प्लॉयर के पास से, तो आप वर्क परमिट पे आ सकते हैं। इसके बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं जिसमें आप विद इन 2 वीक्स जो है आपको वो अप्रूवल ही मिल सकती है। विद इन 2 वीक्स आप इंशाअल्लाह ताला टेम्प्रेरी वर्क परमिट पे कनाडा आ सकते हैं, और कनाडा आने के बाद जो है फिर आप देख सकते हैं कि किस तरह से आप उसको एक्सटेंड कर सकते हैं और परमानेंट जो है या रहने के क्या मौके आपको मिल सकते हैं फर्दर। फिर जनाब तीसरा जो तरीका है वो है परमानेंट रेजिडेंस के लिए। अगर तो आप फिर आप ये मूड ये बना के आते हैं कि जनाब आप चाहते हैं कि आप कनाडा कम्प्लीटली तौर पे मुकम्मल तौर पर मूव हो जाएं, एज उसके शहरियत हासिल कर लें यहाँ की, तो उसका तरीक़ाकार जो है पीआर के लिए यानी परमानेंट रेजिडेंस के लिए जो है एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम है, बहुत सारे हैं। उनको जो है आपको फॉलो करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि आप कैसे उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फेडरल स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम्स भी हैं, फेडरल स्किल्स ट्रेड्स प्रोग्राम्स है, कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास है। बहुत सारी वीडियोस इसके ऊपर बनाई जा चुकी हैं, मेरी भी कुछ वीडियोस इसके ऊपर मौजूद हैं। वो आपको गाइड करेंगे कि आप कैसे कौन से प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक दूसरा या क्यों कह लीजिए तीसरा तरीका, जैसा कि मैंने पहले कहा विजिटर्स वीज़ा है। आप आकर के देखिए ये आपको सूट करता है कि नहीं, फिर उसके बाद वर्क परमिट के लिए अप्लाई करें अगर आप उसके लिए एलिजिबल होते हैं, नहीं तो परमानेंट रेजिडेंसी के लिए अप्लाई करें, और इंशाल्लाह ताला उसके लिए आप एलिजिबल होते हैं तो फिर यहाँ आ सकते हैं। उसके बाद जो है अप्लाई फॉर द सिटीजनशिप। जब आप यहाँ पे रह लेते हैं तकरीबन 1095 डेज़, जो कि तकरीबन 3 साल बनते हैं, विद इन 5 ईयर्स, उसके बाद आप पासपोर्ट के लिए या कैनेडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिटीजनशिप और पासपोर्ट में थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि सिटीजनशिप के लिए आप अप्लाई कर लेते हैं तो आपको यहाँ की सिटीजनशिप मिल जाती है। उसके बाद आप पासपोर्ट बनाएं ना बनाएं, इसको 2 साल के बाद बनाएं, 5 साल के बाद बनाएं, वो आपकी मर्ज़ी है। पासपोर्ट आपको पता है सिर्फ एक ट्रैवल डॉक्यूमेंट है। जब आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको एक यहाँ का सिटीजनशिप कार्ड मिल जाता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे पाकिस्तान का जो शनाख्ती कार्ड है या आईडी कार्ड है, इसी तरह से इंडिया, बांग्लादेश वगैरह का। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इसके सिटीजनशिप के अंदर आती हैं कि वो कार्ड आपको इशू हो जाता है। तो जैसे कि पहले बयान किया जा चुका है जनाब, अगर आप अप्लाई करते हैं या प्लान करते हैं कि कनाडा आपको आना है किसी भी तरीके से, यानी कि बहुत सारे प्रोग्राम्स के तरीके से, यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स जो है आपको मालूम है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है अदर कंट्रीज से। ये बहुत अच्छी बात होगी कि अगर आप उसको अच्छी तरह से रिसर्च कर लें, उसकी मालूमात ले लें, उसको समझ लें कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, आपको कितने पॉइंट्स चाहिए होंगे, किस चीज़ के लिए। फॉर एग्जाम्पल एक्सप्रेस एंट्री पीआर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको जो पॉइंट्स हैं 67 है या उससे ज़्यादा है या उससे कम है, कि उसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट है, पूरी की पूरी लिस्ट आपको जानने की ज़रूरत है। विजिटर्स वीज़ा के लिए कैसे अप्लाई किया जाए वो मैंने वीडियो पहले भी बना दी है, इसमें मैं आपको लिंक दे दूंगा। आप सबसे पहले तो है ये देखें कि आपके पास जो है वो डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए होंगे। आप हर आदमी जो है फॉर एग्जांपल अगर इंडिया पाकिस्तान वगैरह से आ रहे हैं तो यकीनन आपको अप्लाई करना पड़ता है। बहुत सी कंट्रीज दुनिया में ऐसे भी हैं जिनको विजिटर्स वीज़े की ज़रूरत ही नहीं है कनाडा आने के लिए, तो उनके लिए एक डिफरेंट केस है, आपके लिए एक डिफरेंट केस है। आप अगर पाकिस्तान से लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यकीनन आपके लिए एक वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए, वो सबके लिए ही चाहिए।
اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ 2 ریسنٹ پاسپورٹ سائز فوٹوگرافس آپ کی ہونی چاہیے ایویڈنس کے طور پہ. آپ کا بینک اسٹیٹمنٹ ہونا چاہیے, پروف آف انکم ہونی چاہیے, جو کہ یہاں آپ جتنا زیادہ لے کے آ سکتے ہیں دکھانے کے لیے کہ جناب آپ کے پاس اتنے زیادہ پیسے ہیں, آپ اپنے آپ کو سپورٹ کر لیں گے. اگر کچھ یعنی فیملی ممبرس کے ساتھ آ رہے ہیں تو ان کا جو ہے ان کے حساب سے بھی تھوڑی سی انکم زیادہ یا منی آپ کو زیادہ شو کرنی چاہیے. لیٹر آف انویٹیشن چاہیے آپ کو, اگر آپ کے یہاں پہ کوئی بہن بھائی یہاں رہتے ہیں, بہت قریبی بلڈ ریلیٹیو رہتے ہیں, وہ ڈاکیومنٹ جو ہے وہ زیادہ چاہیے. اس کے علاوہ جو ہے جب آپ سبمٹ کرتے ہیں اپلیکیشن, ہو سکتا ہے کہ ویزا آفیسر جو ہے آپ سے ادر ڈاکیومنٹس بھی مانگے, تو ظاہر سی بات ہے آپ کو وہ سبمٹ پھر کرانے پڑے گی. وہ تمام چیزیں آپ کو پے فی کرنا پڑے گا. جو بھی اس کی فیس ہے اپلائی کرنے کی, وچ از آئی تھنک $100 ہے پر پرسن, وہ آپ کو اپلائی کرنا ہے. فیملی کے ساتھ جو ہے اگر کر رہے ہیں تو اس کی فیس الگ ہے. تو جب آپ کے پاس تمام چیزیں جمع ہو جائیں, یہ سارے ڈاکیومنٹس آپ کے پاس ہو, اس کے بعد اپلائی کرنے کے بعد دین یو ہیو ٹو ویٹ فار دا ڈیسیشن. ظاہر سی بات ہے جو امیگریشن کا ادارہ ہے آپ کو اس سے ویزا اپلیکیشن جب سبمٹ کرنے کے بعد آپ کے ان کے ڈیسیشن کا ویٹ کرنا پڑے گا کہ وہ کتنی دیر لیتے ہیں. یوں تو جو ریٹن لکھا ہے جو ہے وہ 60 days ہے, 30 days to 60 days, لیکن یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں ویزا آفیسرز کے ثوابدید پہ ہے کہ وہ آپ کو ودن 30 days آپ کو واپس جو ہے اپنا ڈیسیجن بتاتا ہے, یا 60 days کے بعد بتاتا ہے, یا 60 days کے بعد بھی نہیں تو ہو سکتا ہے 3 مہینے میں, 4 months میں جو ہے. ظاہر سی بات ہے وہ ان کی مرضی ہے, ان کی اپنا کرائٹیریا ہے, گورنمنٹ کا کرائٹیریا, ان کو اس طرح سے فالو کرنا ہے. اینڈ اس کے بعد جو ہے ورک پرمٹ کے لیے کیسے اپلائی کیا جائے, اس کے لیے بھی بہت ساری ویڈیوز بنی ہوئی ہیں. وہ آپ canada.ca پہ جائیں گے تو وہاں پہ پروگرام موجود ہے. اپنے آپ کو ڈٹرمائن کریں, اپنے آپ کو جج کریں, اپنے آپ کو دیکھیں کہ کون سے ورک پرمٹ کے لیے آپ ایلیجیبل ہوتے ہیں. اس کی بیس پہ وہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کو اپلائی کرنی چاہیے. اپلیکیشن فیس آپ دیکھ لیں کہ وہ افورڈیبل ہے آپ کے لیے نہیں یا نہیں. آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ آپ کو جو ریکوائرمنٹ ہے جو آپ کے لے کے آنے ہیں وہ تمام چیزیں آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے یا نہیں. تو یہ تمام چیزیں ان جرنل میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ تمام چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے. پھر آپ وہی بات ہے کہ آپ کیسے موو ہو سکتے ہیں. یہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کیپیبل ہیں, آپ یہاں آ سکتے ہیں, آپ کے پاس اتنے فنڈز موجود ہیں, آپ کو انگلش بولنی لکھنی اور آپ کو سمجھ میں بھی آتی ہے. اگر آپ انگلش بول نہیں سکتے, انگلش لکھ نہیں سکتے, انگلش آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے, تو سب سے پہلے تو آپ انگلش سیکھنا شروع کریں. جب آپ انگلش میں فلوئنٹ ہو جائیں, انگلش میں آپ کو بولنی لکھنی اور سمجھنی آ جائے اور بڑے آرام کے ساتھ, پھر آپ اس کنٹری میں موو کر سکتے ہیں. ظاہر سی بات ہے جس کنٹری میں آپ موو کرتے ہیں وہاں کی کنٹری کی جو لینگویج اگر آپ کو نہیں آتی ہے تو وہ آپ کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. موو کرنا اور کام پہ جانا یعنی ورک پہ جانا ڈفرینٹ چیزیں ہیں. فار ایگزامپل لوگ مڈل ایسٹ جاتے ہیں, عرب کنٹریز جاتے ہیں, اور بہت سارے اوور 90% عرب کنٹریز میں جانے والے لوگ ان کو کبھی 40 سال گزار دیتے ہیں, ان کو عربی کبھی بھی نہیں آتی ہے, بائی دی اینڈ تک نہیں آتی, 2-4 جملے ہارڈلی آتے ہیں, لیکن وہ وہاں سے واپس آ جاتے ہیں چاہے 40 سال کام کر کے آئے, چاہے وہ 10 سال کام کر کے آئے. لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوتا. لیکن جب کینیڈا آپ آ رہے ہیں تو آپ یہاں پہ 6 مہینے, سال کے لیے, 2 سال کے لیے کام کرنے کے لیے نہیں آ رہے, یہاں پہ ایک مائگریشن کر رہے ہیں, آپ موو ہو کے آ رہے ہیں. تو ضروری ہے کہ اگر آپ کو یہ لینگویج نہیں آتی ہے تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. اگر آپ کو بالکل نہیں آتی ہے تو میں آپ کو کہوں گا کہ آپ اس کے بارے میں مت سوچئے. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ انگلش پہ گرفت حاصل کر لیں گے تو یقیناً اس کے بارے میں سوچنا شروع کریں. آپ کو انگلش آتی ہے, اچھا بولتے ہیں, اچھا لکھتے ہیں, اچھی طرح آپ کو سمجھ میں آتی ہے, تو اگر آپ کر سکتے ہیں, آپ کے لیے پاسبلٹی ہے, تو فرینچ کا ضرور جو ہے فرینچ کو سیکھ لیں. فرینچ یہاں پہ آپ کے پاس اگر ہے, کیونکہ وہ سیکنڈ لینگویج ہے یہاں کی, فرینچ کی وجہ سے آپ کو بہت آسانی ہو سکتی ہے اور آپ کو بہت اچھی جاب مل سکتی ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے آپ کو میں بتانا چاہتا تھا آج کی ویڈیو میں, آج کی اس نشست میں آشش سے, کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کوشش کریں اپنی طرف سے, اللہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دیں. اللہ تعالیٰ نے چاہا آپ کے لیے یہاں پہ, اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اور آپ کی جنریشن کے لیے یہاں پہ اچھائی لکھی ہے, تو یقیناً آپ کے ساتھ دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کا نام لے کر شروع کریں, جو کام بھی شروع کریں, اور اس کے معیار کے مطابق, یعنی اللہ تعالیٰ کے معیار کے مطابق, حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معیار کے مطابق جو کام ہے حلال طریقے سے, اچھے طریقے سے, صحیح طریقے سے, بغیر کسی جھوٹ کے, اس کو لے کے چلیں, تمام چیزوں کو پورا کریں انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ نے آپ کا یہاں پہ موو ہونا لکھا ہے, تو یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی چیز آپ کے بیچ میں آئے اور یہ کہتے رہیں کہ اللہم لا سہلا, اے اللہ کچھ بھی سہل یا آسان نہیں ہے, الا ما جعلتہ سہلا,
بشرطے کہ تو اس کو میرے لیے آسان کر دے۔ اللہم لا سہلا، اللہم لا سہلا، اے اللہ کچھ بھی میرے لیے آسان نہیں ہے، اے اللہ میرے لیے کچھ بھی سہل نہیں ہے، الا ما جعلتہ سہلا، بشرطے کہ تو اس کو میرے لیے آسان کر دے۔ یہ ایک بہت اچھی دعا ہے، اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا۔ تو اس کو آپ نیٹ پہ دیکھیں گے تو آپ کو مل بھی جائے گا، تاکہ آپ اس کو لکھ کر کے پرنٹ کر کے جو ہے دیوار پہ لگا لیں، تاکہ آپ کو یاد ہو جائے۔ تو یہ تمام چیزیں میں آپ کو بتانا چاہتا تھا۔ میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں ہمیشہ، انشاءاللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے، ہدایت دے، اور اس کے بعد پھر ملتے ہیں ایک دوسری نشست میں انشاءاللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔